अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी और हमारा हफ्ते का प्रोग्राम जो कि होगा इंशाअल्लाह 19 अगस्त से लेकर 25 अगस्त तक। 19 से 25 अगस्त को देखा जाए तो ये वो हफ़्ता है कि जिसमें वीकेंड के ऊपर जाके इमाम हुसैन अली मकाम और शहदाए करबला का चहलम है। और इसके साथ लाहौर में देखा जाए तो दादा की नगरी है, तो लाहौर में हज़रत दादा गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक की तकरीब जो है वो रहेंगी। तो इस एतबार से ये वीक रूहानियत के एतबार से एक इम्पॉर्टेंट वीक है। प्लानिटरी पोजीशंस में देखा जाए तो इस हफ़्ते में बदस्तूर 25 तारीख तक इख्तिताम तक जुपिटर मार्स का कंजंक्शन कुछ ज़ोडिक साइंस के लिए तो एहतियात रही, लेकिन मेजॉरिटी ज़ोडिक साइंस के लिए मामलात इंशाल्लाह ये अक्सर मुफीद या पॉजिटिव होंगे। तो आइए बढ़ते हैं, उनके ऊपर डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि आप लोगों के ज़ोडिक साइंस के सिलसिले को इस पूरे हफ्ते में आप लोगों के लिए फ़वाइद कहाँ हैं और एहतियात कहाँ रहेगी। एरीज़ बुर्ज हमल, एरीज़ आप लोगों के लिए पूरे हफ्ते को देखें तो ये पूरा वीक आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों को माली तौर के ऊपर जहाँ पे एहतियात की ज़रूरत है, वहीं पे आप लोगों को अपने रिश्तों के एतबार से भी बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत है। आप लोग के ऐसे रिश्ते जो कि जज्बात की बुनियाद के ऊपर हैं, दिल के बहुत करीब हैं, मोहब्बत से जुड़े हैं और आप लोग बेहद अटैच्ड हैं अपने उन रिलेशन से, ऐसे रिश्तों को भी आप लोगों को इजाफी तवज्जो और वक्त देने की ज़रूरत होगी। बसूरत दीगर थोड़ी सी प्रॉब्लम्स रह सकती हैं दोनों कैफियत में, पैसे के एतबार से भी, रिलेशनशिप के लिहाज से भी। बाकी पूरा हफ़्ता देखें तो ये पूरा हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के लिए अज़दवाजी ज़िंदगी में, शराकती मामलात में ख़ूबसूरती के साथ आप लोगों की ऐसी ख्वाहिशात जो कि आप लोग ट्रेड, ट्रैवल, सफ़र, रूहानियत और ऐसे मामलात जो कि आप लोग इन्वेस्टमेंट से लिंक अप कर रहे हैं, उनमें आप लोगों को जो चीज़ें पहले से प्लान आउट हैं, स्केड्यूल में हैं, उनको तो ज़रूर फाइनल अप करें। लेकिन कुछ नई चीज़ों को अंजाम देना चाहते हैं तो नए तजर्बात से इस हफ़्ते में एटलीस्ट आप लोगों को रुक जाना चाहिए, क्योंकि इस हफ़्ते में आप लोगों के फैमिली मेम्बर्स की तरफ से भी थोड़ा सा ऑन एंड ऑफ आप लोगों को इश्यूज़ हो सकते हैं। आप लोग सवारी से जुड़ी चीज़ों में, प्रॉपर्टी से जुड़ी चीज़ों में थोड़ा सा उलझन की तरफ जा सकते हैं। तो इस चीज़ से आप लोगों को थोड़ा सा बाहर निकलने की ज़रूरत है। इसके अलावा इस हफ़्ते में आप लोगों की ख्वाहिशात बहुत उम्दगी के साथ इंशाल्लाह पूरी हो जाएंगी। इस पूरे वीक में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को अच्छा और ख़ूबसूरत रखने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। टॉरस बुर्ज सौर, आप लोगों के लिए पूरे वीक को देखें तो ये पूरा हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के सोचने समझने का अंदाज़ तब्दील होगा, खुशबख्ती बढ़ेगी, फैमिली मैटर्स आप लोगों के लिए बेहतर अंदाज में रिजॉल्व होना शुरू होंगे, आप लोगों की इज़्ज़त रुतबे में, करियर में बढ़ावा नज़र आता है। लेकिन आप लोगों को जो एहतियात करने की ज़रूरत है वो है आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल। कॉन्फिडेंस को बिल्डअप रखना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। मोहब्बत से जुड़ी हुई चीज़ें, औलाद से जुड़ी हुई चीज़ें और ऐसी चीज़ें जो कि आप इनामी स्कीमों से जुड़े हुए ख्वाहिशात रखते हैं, ऐसे मामलात में आप लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम्स होने के चांसेस हैं। एहतियात ज़रूर करें, दूसरों के ऊपर हद से ज़्यादा रिलाय ना करें तो बेहतर होगा। आप लोगों की खुद एतमादी और अपने क़ुव्वत फ़ैसला, ख़ुद से मामलात को अंजाम देना ज़्यादा बनिस्बत बेहतर है कि आप लोग दूसरों के ऊपर रिलाय कर रहे हो। तो इस एतबार से आप लोगों को थोड़ा सा एहतियात लाज़म रखने की ज़रूरत है। इस पूरे हफ़्ते में जहाँ पे इज़्ज़त और रुतबे में बढ़ावा नज़र आता है, वहीं पे आप लोगों के करियर में कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ भी आपकी तरफ आ सकती हैं और इन्हीं नई अपॉर्चुनिटीज़ को आप लोग बहुत अच्छे अंदाज में इंशाल्लाह अवेल करेंगे। इस पूरे हफ़्ते में देखा जाए ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को खुशबख्त बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा सोमवार वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। जमनाए पुरज जौज़ा, जमनाए आप लोगों के लिए ये पूरा वीक देखें तो ये पूरा हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में निस्बतन इस एतबार से तो अच्छाई और ख़ूबसूरती नज़र आती है कि आप लोगों का मामलात को अंडरस्टैंड करना, समझना और कुछ तब्दीली लेके आना, उसमें आप लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव होंगे, मुतहर्रिक होंगे, फोकस्ड होंगे। लेकिन इस एतबार से एहतियात करने की भी ज़रूरत है कि आप लोगों की ज़िंदगी में कोई माली तौर के पर नुकसान या परेशानी आने के चांसेस मौजूद हैं। इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा एहतियात देने की ज़रूरत है। सेकेंडली, आप लोग अगर ट्रैवल कर रहे हैं तो सफ़र के दौरान भी और सफ़र से पहले भी सदका ज़रूर दें। दौरान सफ़र
چیزوں کو مینج کرنے کے لیے کوئی ایک مخلص شخص اپنے ساتھ رکھیں، اور کسی بھی دور کے اوپر دوران سفر ڈاکومنٹیشنز، لگیج، پیسہ اور ایون اپنی سوچوں کی بھی حفاظت ضرور کریں، کیونکہ کوئی ایسا ہم سفر آپ لوگوں کو ڈسٹریکٹ کر سکتا ہے، ڈیٹریکٹ کر سکتا ہے، اور بعد میں آپ لوگوں کے لیے پریشانی کا سبب ہونے کے چانسز موجود ہیں۔ اس چیز کو آپ لوگوں کو بیلنس رکھنا بہت امپورٹنٹ ہے۔ سیکنڈلی، اپنے فیملی ممبرز کی خواہشات کا احترام کرنا، ان کو اپنے ساتھ ملا کے لے کے چلنا بھی آپ لوگوں کے لیے باعث برکت ہوگا۔ تبھی چیزیں آپ لوگ زیادہ اچھے اور بہتر انداز میں اپنی زندگی میں ترتیب دے سکیں گے۔ یہ پورا ویک آپ لوگوں کے کام، کریئر، بزنس سے جڑی ہوئی چیزیں جس انداز میں چل رہی ہیں ان کو ایز اٹ از ویسے ہی لے کے چلیں گے تو معاملات زندگی خوبصورت رہیں گے، لیکن اگر ان میں کوئی تبدیلی لانے کی کوشش کی تو پھر آپ لوگوں کے لیے پرابلمز ہونے کے چانسز موجود ہیں۔ اس پورے ہفتے میں اوورال معاملات زندگی کو بہتر بنانے کے لیے جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ ایگزاٹک سائن کینسر، برج سرطان۔ کینسرینز آپ لوگوں کے لیے پورا ویک انالائز کریں تو یہ پورا ہفتہ ابتدا میں جو پہلے 3 دن ہیں ان میں آپ لوگوں کو اپنے سوچ کو، اپنے خیالات کو، اپنے ارادوں کو، اپنے رجحانات کو، اپنی خواہشات کو، اپنے ڈیسیژنز کو کسی بھی شخص کے بارے میں رائے قائم کرنے کے اعتبار سے یا کسی بھی کام کو اپنی زندگی میں حتمی طور کے اوپر فائنل رنگ دینے کے لحاظ سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ چیزیں آپ کر لیتے ہیں تو آپ لوگ نہ صرف پہلے 3 دن اپنی زندگی میں مسائل کو شروع ہونے سے روک لیں گے، بلکہ ان کے جو اثرات اگلے آنے والے پورے ہفتے میں، بلکہ اس سے بھی اگلے ہفتے میں مرتب ہونے ہیں، ان سے آپ لوگ انشاءاللہ محفوظ رہیں گے۔ اس کے علاوہ یہ پورا ہفتہ دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو جہاں پہ اپنے سوچ، خیالات اور اپنی سوچ کے ساتھ ساتھ اپنے فیصلوں کو آپ لوگوں کو بہت احتیاط دینے کی ضرورت ہے، وہیں پہ اس ہفتے میں آپ لوگ اپنے خراجات کو بھی مینج لازم رکھنا چاہیے، کیونکہ شاہانہ مزاجی کی بنیاد کے اوپر کچھ ایکسپنسز انکریز ہو سکتے ہیں اور بعد میں آپ کا کانفیڈنس لیول اسی بنیاد کے اوپر ڈسٹرب ہونے کے چانسز موجود ہیں۔ اس چیز سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے آپ کو بیلنس کر لینا چاہیے۔ اس کے علاوہ اسی ہفتے میں دیکھیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کا اس اعتبار سے بھی نسبتاً تھوڑا سا احتیاط والا ہے کہ آپ لوگ دوسروں کے اوپر حد سے زیادہ اعتبار نہ کریں، اعتماد نہ کریں، بصورت دیگر دوسروں کی طرف سے مایوسی کے چانسز نظر آتے ہیں اور بعد میں آپ لوگوں کے لیے سوائے پچھتاوے کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ تو یہ ہفتہ آپ لوگوں نے زندگی میں بہت احتیاط کے ساتھ گزارنا ہے، بہت تحمل کے ساتھ گزارنا ہے، تو چیزیں آپ لوگ اپنی زندگی میں خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ اور وہ احتیاط کے علاوہ جو روحانی طور کے اوپر صدقہ ہے وہ آپ لوگ دیں گے اپنا سوموار والے دن ہی حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ اگلا زوڈک سائن لیو، برج اسد۔ آپ لوگوں کے لیے پورے ہفتے کو دیکھیں تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں کانفیڈنس، خود اعتمادی، وسعت نظری، پازیٹیوٹی، فیصلوں میں استقامت اختیار کرنا، تحمل مزاجی کے ساتھ معاملات کو لے کے چلنے کی کیپیبلٹی رکھنا، لیڈرشپ کوالٹیز کا بڑھ جانا، اپنی ذات کے علاوہ دوسروں کو بھی بلیسڈ کرنے کی کوششوں میں لگے رہنا۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے خانگی ماحول میں خوش بختی بڑھاوے کے علاوہ فیملی ممبرز کی خواہشات کا احترام کرنا، اور ساتھ میں آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ آپ لوگوں کے گھر سے جڑے ہیں، آپ لوگوں کی فیملی سے جڑے ہیں، ان میں کہیں نہ کہیں پہ چیزوں کو خوبصورت بنائے رہنا آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو نظر آتا ہے۔ اس اعتبار سے یہ ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں پازیٹیو بھی ہے کہ آپ لوگ مالی طور کے اوپر مشکلات کو بہت اچھے انداز میں مینج کر لیں گے، اور آپ اپنے سیاسی سماجی روابط میں بھی غلط فہمیوں کو دور کر لیں گے، لیکن اپنی خواہشات کا احترام لازمی رکھتے ہوئے کچھ اپنے مزاج میں تبدیلیاں ضرور لائیں، کیونکہ مزاج میں تبدیلی آ جانا آپ لوگوں کی روزمرہ کی زندگی میں جو بلا وجہ کی پرابلمس ہیں ان سے چیزیں آپ لوگوں کی سلجھ جائیں گی۔ نیا کاروباری معاہدہ یا آپ لوگوں کے لیے کوئی بزنس سے جڑی ہوئی نئی اپرچونٹی کا آنا اور اس کو فوراً اویل کر لینا آپ لوگوں کے لیے بہتر نہیں ہے۔ چیزوں کو تھوڑا سا روک لینا آپ لوگوں کے لیے مناسب ہوگا، اور معاملات زندگی کو روک کے لے کے چلنا آپ لوگوں کو کامیابی دلائے گا۔ اس پورے ہفتے میں اوورآل اپنے معاملات زندگی کو خوشبخت رکھنے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرا۔ ایگزاٹک سائن ورگو، برج سمبلا۔ ویگنز آپ لوگوں کے لیے دیکھا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کو اپنے سوچ، مزاج، خیال، ان چیزوں کو بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہر چیز بنیاد کر رہی ہے
آپ کے ارادوں پہ، آپ کے سوچ کے اوپر، آپ کے ڈیسیژن کے اوپر، آپ کے تخیل کے اوپر، آپ کے ان پلاننگز کے اوپر جو کہ آپ اپنی زندگی میں کسی بھی تبدیلی کے لیے کر رہے ہیں. اس کے لیے چند ایک مخلص لوگوں کا اپنی زندگی میں ساتھ رکھنا بہت معنی رکھے گا، کیونکہ ریسنٹلی جو لوگ آپ کی زندگی میں ایڈ آن ہوئے ہیں ان سے تو قطعی طور پہ کوئی اچھی توقع اس ہفتے آپ لوگوں کو شاید نہ رہے، اور اگر ہے بھی تو اس کی تکمیل شاید نہ ہو. تو اس اعتبار سے صرف پرانے اور مخلص لوگوں کو ہی ساتھ رکھنا آپ لوگوں کے لیے زیادہ خوش بخت رہے گا. کریئر میں تبدیلی، کوئی نئی اپرچونٹی کو اویل کر لینا، تھوڑا سا سوچ سمجھ کے چیزوں کو لے کے چلیے، کیونکہ اس ہفتے میں لٹیگیشن، کورٹ کچہری، بلا وجہ کے بحث و تکرار اور سفر سے جڑی ہوئی چیزوں میں بلا وجہ پرابلمس کا ہونا، عزیز و قارب، رشتہ دار، بہن بھائیوں کے ساتھ آن اینڈ آف تھوڑی سی بحث و تکرار چھڑ جانا آپ لوگوں کے لیے پرابلمٹک ہو سکتی ہیں. تو اس ہفتے میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط دینے کی ضرورت ہوگی اپنے ہر طرح کے معاملات میں، ہر طرح کی چیزوں میں، اسپیشلی چاہے وہ محبت سے بھی جڑے ہوں یا آپ کی اولاد سے ہی کیوں نہ جڑے ہوں. اس اعتبار سے چیزیں نسبتاً بہتر ہیں کہ شراکتی طور کے اوپر آپ کا پارٹنر آپ کے لیے چیزیں بہتر ترتیب دے لے یا آپ کو کوئی اچھا فائدہ دے دے. اور اسی ہفتے میں آپ لوگوں نے فائنینشلی طور کے اوپر چیزوں کو بھی بیلنسڈ ضرور رکھنا ہے. اس پورے ہفتے میں اوورآل معاملات زندگی کو اچھا بنانے کے لیے جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا وینسڈے والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا. ایگزاٹک سائن لیبرا، برج میزان. لیبرنز آپ لوگوں کے لیے پورا ہفتہ دیکھا چاہے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں خواہشات کی بنیاد کے اوپر آپ لوگ بہت ساری چیزیں کریں گے. اس میں آپ لوگوں کے کریئر سے بھی جڑی چیزیں ہیں، بزنس سے بھی جڑی چیزیں ہیں، گھر والوں سے بھی منسلک معاملات ہیں، اور یہ ہفتہ آپ لوگ حقیقتاً اپنی زندگی میں مالی مشکلات کو حل کرنے میں اسپینڈ آؤٹ کریں گے. آپ لوگ اپنے ایکسپنسز کو بجٹ مینٹیننگ میں اسپینڈ آؤٹ کرنے میں صرف کریں گے. اس کے علاوہ اسی ویک میں آپ لوگوں کی زندگی میں فزیکلی طور کے اوپر آپ کی ہیلتھ میں امپرومنٹ ہے. آپ لوگوں کے ایسے حاسد قسم کے لوگ جو کہ کام کی جگہ پر آپ لوگوں کے لیے پرابلم کریٹ کر رہے تھے، ان کا زندگی سے نکل جانا یا کسی طور کے اوپر بہتر تدارک ہو جانا آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر خوش بختی دلائے گا. اس کے علاوہ اسی ہفتے میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا مستقل مزاج ہونے کی ضرورت ہوگی اپنے کریئر کو لے کے، بزنس کو لے کے، کیونکہ کریئر میں تبدیلی یا کریئر میں کسی بھی طور کے اوپر ایسا ایگریمنٹ یا ایسی ڈیل جو کہ فائنل ہو اور وہ ٹائم پہ پوری نہ ہو سکے، اس چیز کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا مینج کر لینا چاہیے اور تھوڑا سا ایک ایکسٹرا ٹائم فریم ضرور شامل رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ اسی ہفتے میں دیکھا جائے تو یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے سیاسی سماجی روابط کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے دوسروں کے ساتھ جو معاملات لنکڈ اپ ہیں ان میں اگر کہیں کوئی تاخیر یا ڈیلے آتا ہے اس کو بہت تحمل مزاجی کے ساتھ ایکسیپٹ کر لینا بہتر ہوگا. اس کو اپنے اوپر حاوی کر لینا آپ لوگوں کے لیے بلا وجہ کے مسائل لے کے آئے گا، کیونکہ اس ہفتے کے اختتام کے ساتھ ہی آٹومیٹکلی طور کے اوپر وہ چیزیں ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی. اس پورے ہفتے میں اوورآل معاملات زندگی کو اچھا اور خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. ایگزاٹک سائن اسکارپینز، برج کرو. اسکارپینز آپ لوگوں کے لیے پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ویک آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کے سوچنے سمجھنے کا انداز تبدیل ہوگا. نہ صرف تبدیل ہوگا بلکہ آپ لوگوں کے مزاج میں جو تھوڑا سا جوشیلا پن تھا، چیزوں کو بہت جلدی لے کے چلنے کی ایک کیپیبلٹی تھی، اور آپ لوگ کہیں نہ کہیں پہ خانگی ماحول کی وجہ سے تھوڑا سا آن اینڈ آف پریشان تھے. اس ہفتے میں چیزیں آپ لوگوں کے لیے خوش بخت ہونا شروع ہوں گی، پازیٹیو ہونا شروع ہوں گی. آپ مالی مشکلات کو بہت اچھے انداز میں مینیج کر لیں گے. آپ لوگ اپنی ازدواجی زندگی سے جڑے ہوئے پرابلمس کو بہت اچھے انداز میں سلجھا لیں گے. آپ لوگ محبت سے جڑی ہوئی جو خواہشات ہیں یا محبت سے جڑے ہوئے جو پرابلمس ہیں یا مس انڈرسٹینڈنگس ہیں یا محبت کو شادی کے اوپر منتہا کرنے کے اعتبار سے جو رکاوٹیں تھیں ان کو سارٹ آؤٹ کرنے میں تھوڑا سا زیادہ ایکٹیو ہوں گے، اور سلوشن انشاءاللہ ویکنڈ کے اوپر جا کے مل جائے گا. اس کے علاوہ اسی ہفتے میں آپ لوگوں کی زندگی میں آپ لوگوں کی عزت، رتبے، کریئر میں بحالی کے علاوہ آپ لوگوں کے پاس کچھ نئے آئیڈیاز ہوں گے، کچھ نئی چیزیں ہوں گی، کچھ نئی ریفارمز ہوں گی جو کہ آپ لوگ معاملات زندگی میں شامل کریں. لیکن اس ہفتے میں آپ لوگ اپنی خواہشات کو تھوڑا سا حقیقت کے اوپر مبنی رکھنا ہے، کیونکہ اگر آپ لوگ حقیقت پسند یا حقیقت شناس نہیں ہیں اپنی ڈیزائرز کو لے کے، اپنی خواہشات کو لے کے، اپنی وشز کو لے کے، تو پھر آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا پرابلمز ہونے کے چانسز ہیں، اور یہ پرابلم ان اے سینس آپ کی رسپیکٹ میں تھوڑا سا
डिग्रेडेशन है। तो इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा सा बैलेंस रखना है ताकि रिस्पेक्टफुल वे से आप लोगों की चीज़ें तय पा सकें। इस पूरे हफ्ते में आप लोगों ने अपने इमोशंस को कंट्रोल्ड रखते हुए अपनी बहुत सारी चीज़ों को सॉर्ट ज़रूर कर लेंगे। आप लोग अपने मिजाज को तब्दील करने की कैपेबिलिटी में आएंगे। आप लोगों के काफ़ी हद तक ऐसे मामलात जो कि आप लोगों के लिटिगेशन से हों, विरासत से हों, ट्रेड से हों, इन्वेस्टमेंट से हों, उनमें कहीं ना कहीं पे चीज़ें बहुत अच्छे अंदाज में सुलझ जाएंगी। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद अच्छा और ख़ूबसूरत बनाने के लिए जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तफ़ीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। एक्सोटिक साइन सेजिटेरियस प्रोजेकॉस। तो आप लोगों के लिए पूरा हफ्ता देखें तो ये पूरा वीक आप लोगों की ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ों के एतबार से मुस्बत पहलू मौजूद हैं। सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप लोग खुद एतमाद रहेंगे, चाहे हालात कैसे ही क्यों ना हो, कितने ही परेशान क्यों ना हो, लेकिन आप कॉन्फिडेंट रहेंगे। इसके अलावा इस वीक में आप लोग ट्रैवल का इरादा बना सकते हैं। अपनी मुलाजमत से जुड़े हुए प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशंस की तरफ लेके जाने के लिए कोशिश करते हुए नज़र आएंगे। फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ में बेहतरी की तरफ राग़िब रहेंगे। आप लोग कहीं ना कहीं पे अपने ऐसे रिलेशन जो कि आपके बिज़नेस से जुड़े हैं, चाहे वो इंडिविजुअली तौर के पर हो, चाहे वो शराकती तौर के पर हो, हर सूरत में चीज़ों को हल करने के लिए आप लोग चीज़ों को डिस्कस करेंगे, शेयर करेंगे। और अगर इसी मसले के लिए आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है, उसको आप आउट ऑफ द कोर्ट बैठ के हल करने के लिए कोई अच्छे असबाब ज़रूर निकाल लेंगे। इसके अलावा इसी वीक में देखा जाए तो ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों के ऐसी चीज़ें जो कि रुकावटों की तरफ हैं फाइनेंशियली तौर के ऊपर, उनमें कोई स्टेबिलिटी आने के चांसेस बिल्कुल मौजूद हैं। और आप लोगों को सोशली तौर के पर लोगों से इस एतबार से अच्छा खासा फ़ायदा फेवर मिलना शुरू होगा। तो ओवरऑल ये वीक आप लोगों के लिए एक पॉजिटिव हफ़्ता है। लेकिन इस हफ़्ते में आप लोगों को इस एतबार से थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत है कि आप लोग जो चीज़ फ़ाइनल कर रहे हैं, जो चीज़ आप लोग फ़ाइनल डिसीजन मेकिंग की तरफ लेके जाने हैं, उस चीज़ को आप लोग एक दफ़ा सेकंड थॉट ज़रूर दें। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद अच्छा और ख़ूबसूरत बनाने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा डेली बेसिस के ऊपर हस्ब तफ़ीक गंदम या बाजरा। एक्सोटिक साइन कैप्रिकॉर्न बुर्जदी। कैप्रिकॉर्न आप लोगों के लिए पूरा हफ्ता देखें तो ये पूरा वीक आप लोगों की ज़िंदगी में स्टेबल पोजीशन नज़र आती है। आपके इमोशंस को लेके, सोच को लेके, ख़यालात को लेके गो कि आपको इस हफ्ते में बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपके ऊपर लाइबिलिटीज़ बढ़ती हुई नज़र आती हैं। लेकिन सेहत के एतबार से एक अच्छा हफ्ता होगा। ऐसे एतबार से भी अच्छा हफ्ता होगा जो कि हासदीन की तरफ से प्रॉब्लम्स आ रही थी, तो हासदीन की तरफ से प्रॉब्लम्स आना रुक जाएंगी, ज़ेर होंगे। आप लोगों का कहीं ना कहीं पे ख़ुद एतमादी जो है वो इंशाल्लाह इम्प्रूवमेंट की तरफ आएगा। इसके अलावा इसी हफ्ते में देखा जाए तो ये हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में आप लोगों की इज़्ज़त और करियर, आप लोगों के बिज़नेस से जुड़े हुए मामलात में बेहतरी या बढ़ावे के असबाब मुहैया होंगे। लेकिन इसी हफ्ते में आप लोगों को अपनी औलाद की फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ के बारे में थोड़ा सा कॉन्शियस रहना पड़ेगा। और अगर आप किसी भी तौर के ऊपर किसी इनामी स्कीमों में पैसा लगाना चाह रहे हैं तो उससे भी रुक जाना मुनासिब है, क्योंकि इस हफ्ते में इस तरह के तजर्बात करना आप लोगों के लिए किसी भी तौर पर सूटेबल नहीं है। लेकिन ये हफ़्ता आप लोगों के लिए इस लिहाज से भी थोड़ा सा एहतियात वाला होगा कि अगर आप लोगों के कोई ऐसे प्रॉब्लम्स हैं या कोई ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप लोग बैरून मुल्क या एब्रॉड से या कोई इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं जो कि लिटिगेशन से जुड़ी हुई चीज़ों में लेकर चल रहे हैं, तो उस एतबार से भी मामलात में थोड़ा सा डिले और तख़ीर रहेगी। चीज़ें इतनी बेहतर तौर पे फ़ौरन सॉर्टेड नहीं होंगी। ये चीज़ ज़हन नशीं ज़रूर रखें। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को और सबसे इम्पॉर्टेंटली अपने इमोशंस को कंट्रोल्ड और बैलेंस रखने के लिए आप लोग जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा सोमवार वाले दिन हस्ब तफ़ीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। एक्वेरियस बुर्ज-ए-तलफ़। एक्वेरियंस आप लोगों के लिए देखा जाए तो ये पूरा हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में खानगी माहौल के एतबार से खुशबख्ती दिलाएगा। प्रॉब्लम जो चल रही थी सॉर्ट होना शुरू होंगी। बहस व तकरार जो थी उनके सलूशंस मिल जाएंगे। कुछ एक्सक्यूज़ होंगी, गलत फहमियों के बादल छटना शुरू होंगे। माली तौर के ऊपर चीज़ें जो मुश्किलात की तरफ थी उनके सलूशन मिल जाएंगे और इसके साथ आप लोग की खुद एतमादी जो है वो बढ़ना शुरू होगी। इस वीक आप लोगों की ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें जो कि आप लोगों के सोच की बुनियाद पे हैं उनमें तो बेहतरी आना शुरू होगी, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपके इमोशंस की बुनियाद पे हैं, मोहब्बत से जुड़ी हों, औलाद से जुड़ी हों, अज़दवाजी तौर के ऊपर हों, उनमें थोड़ा सा चीज़ें अनस्टेबल हो सकती हैं और ख़ास एहतियात की भी ज़रूरत रहेगी। क्योंकि ये हफ़्ता आप लोगों की ज़िंदगी में इस एतबार से एक बेहतर हफ़्ता है कि आप लोग कहीं ना कहीं पे अपने खानगी माहौल में अगर पॉजिटिविटी लेके आना चाहते हैं, खानगी माहौल में अगर खुशबख्ती मज़ीद और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं, तो उसके लिए
ایک گیدرنگ ایٹ لیسٹ جو ہے اس ویک آپ لوگ ضرور آرگنائز کروائیں. اس کے ساتھ اس ویک میں آپ لوگوں کی عزت اور رسپیکٹ میں بہتری کے چانسز موجود ہیں. آپ لوگوں کی سوشلی طور کے اوپر ایکٹیویٹیز زیادہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں, لیکن مین امپورٹنٹلی جو آپ کو ایموشنلی طور کے اوپر ریلیشنز کو کنٹرول رکھنا ہے وہ سب سے مین امپورٹنٹ چیز ہے. اور اسی کو اسٹیبل رکھنے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرا. لازارڈکس اینڈ پائسز برجہات. پائسز آپ لوگوں کے لیے دیکھا جائے یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے چند ایک چیزوں کے اعتبار سے مثبت چیزیں ہیں. سب سے مین امپورٹنٹ چیز یہ کہ آپ لوگ فائنینشلی طور کے اوپر جو تھوڑا سا پرابلمٹک تھے وہ چیزیں بہتر ہوں گے. ایموشنلی طور کے اوپر جو انسٹیبلٹی تھی اس میں بہتری آئے گی, لیکن سفر سے پہلے احتیاط لازم ہے. صدقہ ضرور دیں دوران سفر, بہت احتیاط کی ضرورت ہے اپنے لگیج ڈاکومنٹیشنز کی. اس کے ساتھ اس ہفتے میں آپ لوگوں کی زندگی میں کریئر آپ لوگوں کے کانفیڈنس بلڈنگ کا سبب ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ آپ لوگوں کے بیسڈ کرتے ہیں ایموشنز کے اوپر, ان میں اسٹیبلٹی آنا شروع ہوگی. اولاد آپ کے ہمت حوصلے کا سبب ہوگا. اس کے علاوہ اسی ویک آپ لوگوں کے محبت سے جڑے ہوئے معاملات پہلے 2 دن گزرنے کے بعد چیزیں پازیٹیوٹی کی طرف آنا شروع ہوں گی, خوبصورتی کی طرف آنا شروع ہوں گی. آپ لوگ ویکینڈ تک اپنی سوچ کو لے کے بہت زیادہ پازیٹیو ہوں گے. اس ہفتے میں آپ لوگوں کو جو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے آپ لوگوں کے شراکتی معاملات, ازدواجی معاملات, کام کی جگہ کے اوپر بحث و تکرار سے اوائڈ کرنا اور تھوڑا سا حاکمانہ طبیعت کو کنٹرول رکھنا. چیزیں تھوڑا سا آپ لوگوں کو انڈرسٹینڈ کرنی پڑیں گی دوسروں کے مزاج کے مطابق. یہ اگر آپ کر لیتے ہیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کا انشاءاللہ مسائل سے پاک ہوگا. اور یہی فارمولا آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ جبکہ گھر کا ماحول آپ خوش بخت رکھنا چاہیں. اس پورے ہفتے میں اوورال معاملات زندگی کو بہتر بنانے کے لیے آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ڈیلی بیسس کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرا. امید ہے کہ میرے اس ویکلی پروگرام سے آپ لوگ اپنے بہت اچھے انداز میں ہفتے کو پلان آؤٹ کر چکے ہوں گے اور کر لیجیے گا. مزید کسی بھی رہنمائی کے لیے آپ لوگ مجھ سے پرسنلی طور کے اوپر اسکرین کے اوپر دیے گئے میرے نمبرز پہ اپائنٹمنٹ لے کے مجھ سے مل سکتے ہیں. لاہور, کراچی, راولپنڈی. اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ بشرط زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.